وفواكه مما يشتهون إن المتقين في ظلال وعيون فإن كان لكم كيد فكيدون هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين ولا يؤذن لهم فيعتذرون هذا يوم لا ينتظرون كأنه جمالة صفر إنها ترمي بشرر کیا نام ان کا بتایا تھا ان کا بتایا اسد اللہ ان کا نام ہے جی جی اور دوسرے صاحب جو ہیں ہاں یہ اسد اللہ ہے حافظ احسن رضا احسن رضا اور تیسرے ہیں حمید اللہ حمید اللہ چوتھے ہیں محمد بلال ماشاء اللہ کمپیوٹر بوائے سب ہاں